अस्सलाम वालेकुम। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलता रहे। मुझे नहीं पता था कि वो मेरा वहम था, ख्वाब था या फिर कोई अछूता सा ख्याल। बहरहाल महविश की लाश इस बात का सबूत दे रही थी कि वो मेरे सारे ख्वाबों पर बेबहा पानी, बल्कि पानी भी नहीं, सुनामी सा तूफान छोड़ गई थी। मैं अपनी नम आंखों से उसे देख भी रहा था और सोच भी रहा था कि अब मेरे कंधों पर कौन सर रखकर ढेरों सारी बातें करेगा और यूं सो जाएगा जैसे दुनिया से बेखबर हो, जैसे उसके जहन में यह ख्याल हो कि नासिर हर बला को टाल देगा। लेकिन मौत जैसी बला को मैं क्या, मेरे जैसे हजारों नौजवान भी नहीं टाल सकते। ये मौत ही तो है कि खूबसूरत तराशीदा जिस्म को मिट्टी करके छोड़ देती है। मौत अपना शिकार इस आसानी से उचक लेती है कि गोया दूध में से मक्खी। मेरे ख्यालात का तांता अब मजीद बढ़ने लगा था। इससे पहले कि मेरी आंखों की नमी आंसुओं में तब्दील होती, एक भारी से हाथ ने मजबूती से मेरे कंधे को काबू कर लिया और एक खुरदरी सी मगर दुख की लहरों में लिपटी हुई आवाज मेरी समात से टकराई। भैया, आप जरा दाएं तरफ को होकर चारपाई को थामे और फिर कंधा देने में हमारी मदद कीजिए। मैं ख्यालात की दुनिया से वापस जनाजागाह में आ गया। मुझे खबर ही नहीं पड़ी कि कब नमाज जनाजा हो गई, दुआ हो गई और अब ये सब मिलकर महविश के खूबसूरत और बेजान जिस्म को सुपुर्द कब्र करने के लिए मुझे पहले कदम की दावत दे रहे थे। मेरे दिल से एक पुरसोज आह निकली। न जाने क्यों सबकी नजरें मुझ पर गड़ सी गई थी। इससे पहले कि अजब अजब सी चेमेगोइयां जबान के रास्ते मुख्तलिफ कानों तक का सफर करती, मैंने झुककर चारपाई को थाम लिया। मेरे देखा देखी बाकी 3 अफराद ने भी ऐसा ही किया और एक ही लम्हे में जनाजागाह कलमा शहादत की आवाज से गूंज उठा और हम चारों ने चारपाई को चारों तरफ से उठाने के लिए जोर लगाया। मगर ये क्या, चारपाई थी कि उठने का नाम ही नहीं ले रही थी। उन तीनों को पता नहीं, लेकिन महविश का 24 साला मुर्दा वजूद मुझे उस वक्त 24 टन का लग रहा था। हमने मिलकर एक और कोशिश की, मगर नतीजा वही, मैयत ना उठनी थी सो ना उठी। मैंने एक नज़र तीनों की और फिर अपनी सेहत की तरफ देखा। हम चारों तकरीबन अच्छी सेहत और तंदुरुस्त जिस्म के मालिक थे। फिर ये मैयत क्यों नहीं उठ रही? इस सवाल का जवाब सिर्फ मेरे अलावा किसी को मालूम ना था। हम चारों एक दूसरे के मुंह तक रहे थे। परेशानी थी कि चेहरे पर मुसल्लत थी, मायूसी हमारे चेहरों पर डेरे डाले खड़ी थी। इसी कश्मकश के आलम में एक बुजुर्ग की आवाज मजमे में सुनाई दी, अरे नौजवानों, कलमा शहादत के साथ अस्तगफार भी पढ़ो, शायद कि अल्लाह ताला को रहम आ जाए। मशवरा अच्छा था, काबिल अमल भी था। इसलिए हम चारों ने आंखों आंखों में इशारों से इस बात को तस्लीम किया और कलमा शहादत की ढेरों आवाज़ों के साथ अस्तगफार भी पढ़ा गया। लेकिन वही हुआ जो खिलाफ मामूल 3 मरतबा हमारे साथ पहले हो चुका था। मैयत को ना उठना था सो ना उठी। अचानक मुझे महविश की वो बात याद आई जो उसने मुझे 2 माह पहले कही थी कि नासिर, तुम सब मिलकर लाख कोशिशें कर लो, मगर मैं तुमसे उठने वाली नहीं। हाँ, एक तरीका है और वो ये है कि वो मुझे तरीका बताने वाली थी कि मैंने उसे डांट दिया था, महविश तुम भी ना यूं ही फजूल की बातें करने में वक्त गुजार देती हो। देखो, हमें थोड़ा सा तो वक्त मिलता है और वो भी तुम। अच्छा बाबा, माफ कर दो, उसने अपनी ही तर्ज में कहा था और उसका ये तर्ज मुझे बहुत पसंद आया था। ख्यालात की देवी एक बार फिर मुझ पर हावी हो रही थी। इससे पहले कि मैं मजीद आगे बढ़ता, एक बार फिर मेरे कंधे पर आहीनी सी गिरफ्त पड़ गई। नौजवान, तुम जरा पीछे हटो, मैं पढ़ाई करता हूँ, शायद कि जनाजा उठ जाए, एक मौलवी ने कहा और मजबूरन मुझे पीछे हटना पड़ा। जरा गौर के बाद मालूम हुआ कि ये वही मौलवी साहब थे जिन्होंने चंद मिनट पहले निहायत खुशू व खुजू के साथ महविश के हक में दुआएं की थी। एक अनजाना सा डर फिर मुझ पर तारी हो गया। जनाजा पढ़ने वालों में से कोई एक भी शख्स ऐसा न था जो ये ना जानता हो कि हम दोनों छुप छुप के बरसों पुराने बरगद के दरख्त तले ढेरों वक्त गुजारते थे। कभी चांद के छुपने की रात को,
کبھی چاند کے نکلنے کی رات کو، کبھی ادھورے چاند کے وقت، اور کبھی بادلوں میں گھرے چاند کے وقت۔ اس بات کا ثبوت صرف برگد کے درخت کے پاس تھا، اور وہ تھا ہمارے دفنائے گئے لاتعداد پتلے، ایسے پتلے جن کے اندر ہماری پیار بھری داستان کے خطوط دفن تھے، ایسے پتلے جن میں جان نہ تھی لیکن نوزائیدہ بچے کی مانند تھے، ایسے پتلے جن میں سوئیاں چبھوئی گئی تھیں۔ یہ کالے علم کا کام ہم نے کیا تھا۔ وہ میری محبوبہ تھی، میں اس کا عاشق۔ اس کی ہر ٹوٹتی منگنی کے پیچھے ایک پتلے کا کردار نمایاں تھا۔ ایک ہی دھن ہم دونوں پر سوار تھی، یعنی بغیر شادی کے جینا۔ مولوی صاحب نے حسب عادت اپنی آنکھیں موند لی اور سر خم کر کے منہ ہی منہ میں پاک آیات کا ورد کرنے لگے۔ میں نے ایک نظر سب لوگوں کے چہروں کو دیکھا، کھوکھلے، ایک عجیب کشمکش میں مبتلا کہ آگے کیا ہوگا، میت اٹھے گی یا نہیں۔ کسی کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اب کیا کرنا ہے۔ مولوی صاحب نے تھوڑی دیر بعد میت اٹھانے کا حکم صادر کیا۔ ہم چاروں نے ایک بار پھر ایک نئے جوش ولولے کے ساتھ میت والی چارپائی پر گرفت مضبوط کی۔ ایک نئی رو سے جھٹکا دے کر اٹھایا، مگر نتیجہ بے سود۔ ٹنوں سا وزن بدستور قائم تھا۔ مولوی صاحب نے مایوس کن احتجاج کیا تھا، آخر کیا ہے میت نہ اٹھنے کا راز، کوئی بتائے گا؟ آواز مجمع میں گونج کر واپس مولوی صاحب کے کانوں میں آ پڑی تھی۔ کوئی بھی اس بات کا جواب نہ دے پا رہا تھا، اور دے بھی کیسے سکتا تھا۔ گاؤں کے جاہل گنوار لوگ، جنہیں صرف کھیتی باڑی کے علاوہ اسلام اور اسلام کے مسائل کے متعلق کچھ جانچ نہ تھی، ہاں انہیں صرف اتنا معلوم تھا کہ گندم کی فصل کب بوائی کرنی ہے، کب کاٹنی ہے، کون سی سبزی کس موسم میں بوائی ہونی ہے۔ وہ تو بوڑھوں کی ریت پر چلنے والے لوگ تھے، ان کو تو صرف ایک ہی مثال آتی تھی، جو بو گے وہ کاٹو گے۔ مولوی صاحب نے جواب نہ پا کر ایک بار پھر پڑھائی شروع کر دی تھی۔ اب کی بار مجھے اس کا انداز مصنوعی سا لگا، لیکن یکلخت انہوں نے نظر اٹھا کر مجھے دیکھا۔ ان کی انگارہ بھری آنکھیں میری نم آنکھوں میں چپ سی گئی تھی۔ ایک انجانی سی تپش مجھے اپنی آنکھوں میں محسوس ہوئی۔ میں نے محسوس کیا کہ میری آنکھوں میں درد سا اٹھ رہا ہے۔ فوراً آنکھیں خشک سی محسوس ہوئی۔ یک بارگی میری خود بخود پلکیں جھپک پڑی۔ دو ننھے سے آنسو آنکھوں کے کونوں سے ناک کی ڈھلانوں کے راستے میری بھدی مونچھوں میں جذب ہو گئے تھے۔ مولوی صاحب کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالنا میرے بس میں نہ تھا، کیونکہ شعلہ بھرا آنکھیں تپش کا عجب منظر اور وہم میں الجھا ہوا پر اسراریت ظاہر کر رہی تھی۔ مجھے یوں محسوس ہو رہا تھا کہ گویا وہ ہماری ساری داستان جان چکے ہیں اور اپنے شدید قہر و غضب سے سد باب جاننا چاہتے تھے۔ میاں، تم میت کے پاس سے دور ہٹ جاؤ۔ ان کی آواز کسی گہرے کنویں سے آتی محسوس ہوئی۔ میں مقناطیسیت سے پیچھے ہٹ گیا۔ میں خود ایسا کرنا نہیں چاہتا تھا، مگر یوں لگا جیسے کسی انجانی طاقت نے میرے دونوں پاؤں پکڑ کر مجھے میت سے 7 قدم دور کر دیا ہو۔ اور تم تینوں بھی پیچھے ہٹ جاؤ، مولوی صاحب نے کہا۔ وہ تینوں بھی پر اسرار میت کے قریب سے خاموشی سے پیچھے ہٹ گئے۔ اب 4 مزید ادھیڑ عمر کے لوگ آگے آئے۔ مولوی صاحب کی آواز سے مجمع میں سے 4 افراد آگے بڑھے۔ ان کی عمریں 35 سے 38 سال کے لگ بھگ تھی، لیکن جسمانی تعین سے وہ ہم چاروں سے مضبوط تھے۔ اب میں دوبارہ پڑھائی شروع کرتا ہوں۔ جیسے ہی میری آنکھیں کھلیں، آپ چاروں نے مل کر میت کو اٹھانے کی کوشش کرنی ہے۔ ان چاروں نے اس بات میں سر ہلا دیا، گویا وہ حکم صادری پر ایمان لا چکے ہوں۔ چند لمحے بعد مولوی صاحب نے آنکھیں کھولی۔ ان چاروں نے بیک وقت حرکت کی۔ ان کے چہروں سے ظاہر ہو رہا تھا کہ وہ بے بہا طاقت کا مظاہرہ کر رہے ہیں، مگر میت بھی ان سے نہیں اٹھ سکی۔ ہوا کا ایک تیز جھونکا آیا۔ میت کے کفن کا تھوڑا سا حصہ اڑ کر الگ ہو گیا تھا۔ جسم کے اوپری اور نچلے حصے تک ایک لکیر سی بند گئی تھی۔ اس لکیر سے پاؤں کے ٹخنے اور مہوش کا چہرہ عیاں ہو گیا تھا۔ میت کی اوپر کی چادر مولوی صاحب کے منہ سے چپک سی گئی تھی۔ جب تک وہ چادر ہٹاتے، میت کے ارد گرد لوگوں نے جلے ہوئے پاؤں کا منظر دیکھ لیا تھا۔ ماحول استغفار کے ورد سے گونج اٹھا تھا۔ مہوش کے پاؤں مکمل طور پر سیاہ لگ رہے تھے اور ان میں سے دھواں اٹھ رہا تھا، لیکن چہرہ اس کے برعکس تھا۔ صدا سے چلتی آئی مسکان اب بھی اس کے لبوں پر تھی، گویا وہ پرسکون نیند میں ہو۔ میرا وجود یکلخت کانپ سا گیا تھا، جسم کا رواں رواں کھڑا ہو گیا تھا، اور پھر مجھے یوں محسوس ہوا
جیسے مہوش کی لاش نے آنکھیں کھولی ہوں اور مجھے ٹکٹکی باندھ کر تک رہی ہو اور کہہ رہی ہو، ناصر تم گھبراؤ مت، میں تمہیں چھوڑ کر جانے والی نہیں ہوں۔ خوف کے مارے میرے حلق سے چیخ نکل پڑی۔ مہوش کی آنکھیں بند ہو گئی۔ ہوا کے ایک اور جھونکے نے سارا نظام وہی کر دیا جو چند لمحے پہلے تھا۔ ہاں، صرف چادر مولوی صاحب کے ہاتھ میں تھی۔ میں اب وہاں کا منظر مزید نہیں دیکھ سکتا تھا۔ میں الٹے پاؤں ہو لیا۔ میری چیخ اور جلے پاؤں سے مجمع میں بھی خوف کی پرچھائیاں نمایاں ہونے لگی تھی۔ سب لوگ یکٹک ہو کر میت کو گھور رہے تھے۔ میرا ہوش تب ٹھکانے لگا جب جنازہ گاہ کے داخلی گیٹ کی آہنی سلاخیں میری پیٹھ میں لگی۔ ایک اور چیخ میرے حلق سے برآمد ہوئی، لیکن اب میں کافی حد تک خود پر قابو پا چکا تھا۔ یہ چیخیں بے قابو تھی، جو رکے نہ رکتی تھی۔ میرے قدم دروازے سے باہر تھے، وجود دروازے کے باہر تھا، لیکن خیالات، سوچ، خوف، پراسراریت سب میت کے ارد گرد ہی منڈلا رہی تھی۔ 3 لمبے لمبے سانس لینے کے بعد طبیعت کچھ بحال ہوئی اور میں نے اپنا رخ بغیر سوچے سمجھے برگد کے درخت کی جانب کر دیا۔ میری آنکھوں میں آنسوؤں کی لڑی لگ گئی تھی۔ جذبات تھے کہ قابو میں آنے کے باوجود بے قابو سے ہو کر رہ گئے تھے۔ ہاں، مجھے اپنے عقب میں آواز ضرور سنائی دی تھی کہ باولا کہیں کا جوان موت سے گھبرا گیا ہے۔ برگد کے درخت کے جوجوں میں قریب ہوتا گیا تو سانسوں کی رفتار بڑھتی جا رہی تھی۔ وہ سارے دوبارہ زندہ ہو رہے تھے۔ وہ ساری بے مقصد فضول باتیں کانوں میں سرگوشیاں کر رہی تھی۔ ہنسی کی چلچلاہٹ باز گشت کی مانند میرے عقب میں تھی۔ ایک انجانی قوت مجھے دھکیلے جا رہی تھی اور خدا خدا کر کے میں ہانپتا کانپتا برگد تلے پہنچ ہی گیا تھا۔ ایک نظر میں نے ارد گرد دوڑائی۔ نہ ہموار زمین پر گزری رات کے سائے تو باقی نہ تھے، مگر 4 پاؤں کے لاتعداد نشانات موجود تھے۔ گزشتہ رات بھی ہم دونوں یہیں ملے تھے۔ وہ گزرے لمحات کی بنسبت نہایت سج دھج کر آئی تھی اور مجھ سے پہلے پہنچی تھی۔ مجھے ستانے کے لیے وہ برگد کی اوٹ میں چھپ گئی تھی۔ ڈھیروں بھاگ دوڑ کے بعد اس کی کلائی میری گرفت میں آ گئی تھی اور پھر ہم دونوں وہیں بیٹھ کر باتیں کرنے لگے تھے۔ اس نے دفنائے گئے سارے پتلے گنتی کروائے تھے۔ وہ لگ بھگ دونوں ہاتھوں کی 5 انگلیوں کے سارے پوروں جتنے تھے۔ رخصت ہوتے وقت اس نے مجھے کہا تھا کہ مجھے محسوس ہو رہا ہے جیسے پیٹ میں گڑبڑ ہو، الٹی سی آ رہی ہے، دل متلا سا رہا ہے۔ تبھی میرے ڈھیروں مشوروں کے بعد وہ گھر کی سمت روانہ ہوئی تھی۔ اگلی صبح ڈھیروں دکھ بھری خبر مجھے مسجد کے اسپیکر سے سنائی دی، مہوش کی موت کی خبر۔ مزید معلومات کرنے پر علم ہوا کہ رات سے اسے خون کی الٹیاں آ رہی تھی، چہرے کا رنگ پیلا پڑ گیا تھا اور صبح 4 بجے کے قریب اس کی موت واقع ہو گئی تھی۔ اب وقت تقریباً کوئی 2:30 بجے کے قریب تھا۔ پاؤں کے نشانات اب بھی تازہ تھے۔ گاؤں کی سمت بہت کم لوگ آتے تھے۔ بے خودی کے سے عالم میں نے درخت کے 3 چکر لگائے اور واپس اس جگہ ٹھہرا جہاں محبت کے دشمن کو نیست و نابود کرنے کے لیے پہلا پتلا دفنایا تھا۔ غالباً چاند کی 14 تاریخ تھی وہ۔ میں گھٹنے ٹیک کر وہیں بیٹھ گیا اور کسی جانور کی طرح زمین کھودنے لگا۔ عجب وحشت سی طاری ہو گئی تھی مجھ پر۔ میری سوچوں سمیت سر کے بال تک الجھ سے گئے تھے۔ تن پر زیب شدہ لباس کے ساتھ ساتھ چہرے پر بھی گرد و غبار جم گیا تھا۔ کافی بڑا گڑھا کھودنے کے بعد بھی پتلا نہ ملا تھا۔ اس سے 2 فٹ کی دوری پر ہم نے دوسرا پتلا دفنایا تھا۔ وہاں سے اٹھ کر میں نے دوسرا گڑھا کھودا، مگر نتیجہ بے سود۔ کچھ ہاتھ نہ لگنا تھا سو نہ لگا۔ میں دفنائے گئے تیسرے پتلے کی جانب بڑھا، وہاں بھی کچھ نہ تھا۔ عجیب خوف و جنون طاری تھا مجھ پر، گویا میں کسی سونے سے بھی قیمتی شے کا متلاشی تھا۔ یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے کپڑے کے گڈوں کی مانند پتلے میرے ساتھ آنکھ مچولی کھیل رہے ہوں، جیسے پلک چھپی کھیل کی کڑی شرط لگی ہو۔ میں یوں محسوس کر رہا تھا جیسے زندگی تلاش رہا ہوں اور آب حیات کی ٹوہ میں ہوں۔ تیسرے کے بعد چوتھا، 5واں، چھٹا، پھر 7واں۔ غرض کے برگد کی چاروں سمت کھدائی کر چکا تھا، لیکن پتلے تھے کہ ملنے کا نام ہی نہ لے رہے تھے۔ میں عجیب حماقت بھری حالت میں تھا، پسینے سے شرابور۔ میں ان کی تلاش میں بے حال ہو گیا تھا۔ چاروں سمت نظریں گھمائے جا رہا تھا کہ شاید معجزہ ہو ہی جائے، کرشمہ دکھ ہی جائے، وہ 28 پتلے میری نظر میں آ ہی جائیں۔
बेवकूफ़, हम यहाँ हैं, ज़मीन खोद खोद कर बर्बाद क्यों कर रहे हो? एक बचकाना सी आवाज़ मेरी समात से टकराई। मैंने आवाज़ के ताक़ुब में नज़रें दौड़ाईं। आवाज़ मेरे सर के ऊपर से आ रही थी। मैंने नज़रें ऊपर करके देखना चाहा। सूरज की तेज़ किरणें दरख्त की टहनियों को चीरती हुई मेरी आंखों में पड़ी। मैंने फ़ौरन आंखें मूंद ली, फिर दाएं हाथ का साइबान बनाकर ऊपर देखा। मेरी मतलूबा चीज़ें ऊपर थी। वो किसी रेशमी धागे से बंधी हुई थी, लेकिन उस वक्त वो कपड़े की ना थी, बल्कि वो तो एक इंसानी जिस्म की शक्ल इख्तियार कर चुकी थी। खौफ के मारे मेरी आंखें फटी की फटी रह गई थी। फिर अचानक पुतलों की बारिश मेरे सर पर हो गई। बिजली सा बदन एक के बाद एक मेरे माथे से टकराकर नीचे फिसल जाता। वो सब के सब चंद ही लम्हों में मेरे पाँव के इर्द गिर्द थे। मैंने नज़रें झुकाकर उन्हें देखने की कोशिश की। अब वो 4-4 इंच के इंसानी बोनेनुमा पुतले थे। वो सब मुझे यूं महसूस हो रहे थे जैसे नौज़ायदा जन्म लेकर आए हों। खौफ के मारे मेरी गिग्गी बंध गई थी। चीख थी कि हलक में फंस कर रह गई थी। मेरी वीरान बंजर आंखें उनके इर्द गिर्द मंडला रही थी। वो सब मुझे घूर रहे थे, खा जाने वाली नज़रों से। उनकी तादाद 28 थी और हम दोनों ने मिलकर 28 पुतले ही दफन किए थे। मगर वो तो सबके सब कपड़े के बने थे, लेकिन ये तो गोश्त पोश्त के जीते जागते मालूम हो रहे थे। जैसे उन सबके चेहरों पर एक सवाल था और चंद लम्हात बाद उनके लबों पर था कि आखिर हमारा क्या कसूर था, हमें क्यों दफन किया। फिर देखते ही देखते वो सब 2 हिस्सों में बंट गए। एक जानिब वाले सब सही जिस्म वाले थे, जबकि दूसरी जानिब वालों के जिस्मों से खून रिस रहा था। हम वो हैं जो सही सालिम दफनाए गए थे, उन्होंने बैक ज़बान होकर कहा। और हम वो हैं जिनके जिस्मों में तुम बेदर्दी से सुइयां चुभो चुभो कर दफन किया था। ये वो थे जिनके जिस्मों से खून रिस रहा था। अब उनकी मजीद बातें मैं बर्दाश्त न कर सकता था। मैंने इधर उधर नज़रें दौड़ाई कि शायद कोई शॉपर वगैरह मिल जाए ताकि उन सबको इकट्ठा कर सकूं, मगर बेफ़ायदा होकर नज़रें उन पर आ टिकी। तेज़ हवा ने यहाँ धूल के सिवा कुछ भी ना छोड़ा था। अचानक मेरे जहन में ख्याल आया। मैंने अपनी कमीज़ उतारी, उसे 2 हिस्सों में फाड़ा, ज़मीन पर बिछाया और उन सबको पकड़कर गठड़ी में बांध दिया। नामानूस से शोर गुल, बेतों की चीखें, अफरा तफरी, रोना, बैन करना, ये सब गठड़ी के अंदर माहौल पैदा हो चुका था। मैं वहाँ से उठा। अब मेरा रुख जनाज़ागाह की सिमत था, जहाँ तकरीबन सब लोग मायूस बैठे थे और इस इंतज़ार में थे कि कब मैयत उठे और कब्र में जा पड़े, वो सब मिट्टी डालें और सुकून का सांस लें। लेकिन उन बेखबरों को ये मालूम न था कि उन सब का सुकून मेरी पीठ पर लदी वज़नी गठड़ी में था। हस्बे तवक्को जनाज़ागाह में सब जूं के तूं परेशान खौफज़दा से थे। मुझे खस्ता हालत में आता देखकर उनकी परेशानी शगो को शुबहात में ढल गई। मौलवी साहब खामोश बैठे थे और उन सब लोगों से ज़्यादा वो परेशान थे। मौलवी साहब, मैयत के ऊपर वाली चादर उतार दें, मैंने मैयत के करीब गठड़ी रखते हुए कहा। वो नासमझी के से अंदाज में मुझे घूरने लगे थे। जैसा कहा है वैसा करें मौलवी साहब, मैंने कहा। मौलवी साहब हरकत में आए। चादर चंद लम्हे बाद उनके हाथ में थी। अब इसके 4 टुकड़े करें, जल्दी कीजिए मौलवी साहब। मेरे कहने पर मौलवी साहब ने वाकई ऐसा ही किया था। कपड़ा फटने की आवाज़ के अलावा माहौल में और कोई आवाज़ न थी। इसे ज़मीन पर अलग अलग 4 जगह बिछा दें। मौलवी साहब ने मेरे कहने पर ऐसा ही किया। मैंने जल्दी से गठड़ी खोली, एक नन्हे इंसानुमा पुतले को उसमें से निकाला। खौफ की लहर मजमे में दौड़ गई थी। कई दबी दबी सी चीखें भी बुलंद हुई थी। मौलवी साहब भी 2 फुट पीछे हट गए थे। मैंने गिनती करके 7-7 पुतलों को 4 हिस्सों में बांटकर अलहदा अलहदा गठड़ी में बांधा और फौरन चारपाई के चारों पायों में बांध दिया। अब मैयत को उठाओ, मैंने मजमे से मुखातिब होकर कहा। मेरी आवाज़ सुनकर वही 4 अफराद हरकत में आए जिन्हें हमारे बाद मौका मिला था। हैरत ज़दा नज़रों से सबने मैयत को उन 4 के कंधों पर देखा। पुतलों की 4 गठड़ियाँ बंधी होने के बाइस गिर ना पाई थी, लेकिन अनजानी नादीदा कुव्वतों की चीखों पुकार सबके दिल में खौफ ज़रूर पैदा कर रही थी। अब आप सब जाके इसे दफना सकते हैं, मैंने मजमे से कहा। और हाँ, इन पुतलों को भी साथ ही दफन कर देना। मेरी बात सुनने के बाद सबने
اپنا اپنا رخ قبرستان کی جانب کیا اور میت کو لے کر آگے بڑھ گئے۔ میں خستہ حال ضرور ہو گیا تھا مگر دل انجانی خوشی سے سرشار تھا۔ میں اکڑوں بیٹھا جاتے ہوئے مہوش کی میت کو دیکھ رہا تھا اور میرے لبوں پر درد سے بھرپور مسکراہٹ نمایاں ہو گئی تھی۔ دوستو، کہانی اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کیجیے گا، کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا۔ چینل پر نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔ شکریہ۔